بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، کیسے دوستو؟ میں امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیر سے ہوں گے۔ دوستو میں آپ کا بھائی شوکت شاہ اور تسی ویکھ رہے ہیں شوکت گوڑ سار۔ دوستو آج لڈن منڈی ہے، لڈن منڈی لگتی ہے بدھ والے دن۔ تو دوستو آج تمہیں لڈن منڈی ماشاء اللہ پیور مکھی جینا بریڈر چیک کرانا، ویڈیو ساری لازمی پوری ویکھنی ہے۔ تو ویڈیو شروع کریں تو پہلے ساری چھوٹی جی ریکویسٹ ہے کہ جی نا دوستو ہائی تک سارے چینل کو سبسکرائب کیتا، سارے چینل کو سبسکرائب کرنے نال گھنٹی بھی دبا دیں تاکہ اس طرح کی ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن پہنچتا رہے۔ تو دوستو آج تمہیں ہائی لیول کا ماشاء اللہ بریڈر چیک کر رہے ہیں، تو بھائی تو پوچھنے کا ریٹ شیٹ کی ہے تو ویڈیو تو تسی نال رہنا۔ اج دوست پیور مکھی چینا ماشاء اللہ بریڈر چیک کرے ہیں، ماشاء اللہ اج منڈی آیا ہوا ہے بھائی تو پوچھنے کی ریٹ شیٹ کرتے پے ہیں ماشاء اللہ، بہت ہی آؤٹ کلاس کا جانور ہے، چیک کرو منہ کیویں ہاں بھائی، منہ کیویں چھ دند ہے ماشاء اللہ، جانور چیک کرو اور جال چیک کرو، اے ماشاء اللہ کتنے انچ جال ہے؟ سات آٹھ انچ جال ہے، جانور چیک کرو ماشاء اللہ زبردست جانور ہے۔ کی ریٹ شیٹ کی کرتا پیا بھائی؟ ہاں بھائی یہ ریٹ کیا، ریٹ کیا مگر ڈیڑھ لاکھ دوستو، ڈیڑھ لاکھ یہ قیمت کر رہی ہے ماشاء اللہ۔ بکرا چیک، چھ دان بکرا ہے چیک کرو ماشاء اللہ، کوالٹی پوری کوالٹی ہے، یہ آخر بریڈر سیدھا تو کار استاد ماشاء اللہ۔ یہ ہائٹ اچھا، یہ ہائٹ کتنے کو سی استاد جی؟ وہ سی چوتالی پینتالی، وہ سی دوستو چوتالی تو پینتالی ہے اس ٹائم، یہ ہائٹ بھی ہے بکرا ہے ویکو بھائی، کھڑا نے پانچ فٹ ساڑھے پانچ فٹ کا بندہ کھڑا ہے، تو نال بکرا جانور کھڑا ہے اس ٹائم، تھوڑے جہ منہ تک آئے ماشاء اللہ جانور چیک کرو۔ ڈیڑھ لاکھ دوستو قیمت مانگتا پیا، رابطہ نمبر بھائی تو تمہیں لے کے دے دینا، استاد موبائل نمبر دے چاہتا، موبائل نمبر کوئی نہیں ہے دوستو، موبائل نمبر اس بھائی کا کوئی نہیں ہے دوستو۔ اگے تمہیں لڈن منڈی کے ماشاء اللہ سب تو بڑی بکریاں چیک کرنی نے ناگری کے، ماشاء اللہ ہائٹ بکرا جی ماشاء اللہ ہے ماشاء اللہ، بہت ہی پیاری ہائٹ کے بھائی، اس ٹائم بکری کا قد چالی پینتالی انچ ماشاء اللہ ہائٹ ہے، پینتالی ہے ماشاء اللہ جی، ماشاء اللہ بکرے جی ماشاء اللہ قد ہے پینتالی انچ ہائٹ کی ہے دوستو۔ اج بکری آئی ہے لڈن منڈی کے، تھی چیک کر سکتے ہیں، یہ ٹھلی ہے کہ گبن ہے؟ دو مہینے کے گبن ہے ماشاء اللہ زبردست دوستو، اج آ گئے اج ناگری کے پینتالی انچ ہائٹ کے بکری دوستو آ گئے نے اج بکرا جی قد۔ تو دوستو یہ پہلے نمبر والا یہ تو جان چیک کر ماشاء اللہ، بندے اچھی بکری ہے واقعی پینتالی انچ ہائٹ ہو سکتی ہے، تو باقی یہ بکری بھی پوچھنے یہ کتنی ہائٹ ہے، تو یہ تعلق کوئی بچے بچے کوئی نہیں ہے، یہ بھی گبن ہے ڈائمنڈ ماشاء اللہ، یہ تو بٹھاڑ بھی چیک کرو اور کنہ کی لینتھ چیک کرو۔ آج دوستو پورے لڈن منڈی تو باہر یہ بکریاں آئی کھلے ہیں، سب تو بڑی بکریاں یہ ناگری چاہیے آئی کھڑی ہیں، تو یہ بھی گبن ہے ماشاء اللہ، بکری چیک کرو زبردست ہائٹ والی ہے۔ تو چاہیے یہ ریٹ شیٹ کی کرتا پیا، چھ لاکھ تین تین لاکھ روپیہ ڈیمانڈ کرتے پے ہیں بکریاں ماشاء اللہ اچھی ہیں، ڈیمانڈ وہ اپنی مرضی کی کرے پاؤں دس لاکھ بھی مانگ سکتا ہے، تو باقی مزید ان شاء اللہ بھائی کا رابطہ نمبر لے کے دے دینا، اور ریٹ ہی تمہیں پیار محبت کر سکتے ہیں ان شاء اللہ۔ جانور تھی چیک کرو ماشاء اللہ، اس طرح کے خوبصورت جانور منڈی سے گھٹ ہی آمدے ہیں، زیادہ تر فارم سے جانور اس طرح کے آمدے ہیں ماشاء اللہ۔ بکری چیک کرو، یہ ہائٹ کچی ہوئی ہے، یہ ہائٹ کتنی ہو سی؟ سینتی اٹھتی انچ ہو سی، یہ اٹھتی ایک انچ ہائٹ ہو سی، نہیں چالی تو نہیں ہونی چاہیے، چالی یہ تلے ہو، اس بکری کی ہائٹ ہو سکتی ہے پینتالی انچ۔ بکری ویکو ماشاء اللہ، یہ چیک کرو بندے کے نال کھڑی ہے، تو بکری ماشاء اللہ بہت ہی زبردست ہے ہائٹ، یہ دوستو چیک کرو ماشاء اللہ، سب سے بڑی بکری آج ماشاء اللہ لڈن منڈی کے موجود ہے، چنگی ہائی لیول کی بکری ہے، اس طرح کی بکریاں گھٹ ہی منڈی سے آدی نے، تو چھ لاکھ روپیہ ڈیمانڈ کرتا پیا، تین تین لاکھ ایک ایک بکری سے ڈیمانڈ کرتا پیا، زبردست بکریاں نے بھائی، شوق ماشاء اللہ ہوئے تو اس طرح کا ہو، چیز بھی کوالٹی ہے دوستو۔ جانور تو چیک کرا دے، ویڈیو اچھی لگے تو لائک کرنا اور چینل کو سبسکرائب کرنا اور کمنٹ کر کے دسنا کہ دوستوں آج کے جانور کیسے لگے ہیں، یہ آج کی ویڈیو کیسے لگی ہے۔ تب تک کے لیے ہم دوستوں سے اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔